لاش لپے شہوالا او تھوک منا ہوتے پہ میں پیار سے چما رو رو کے کہا آپ کو کھولو میرے شہدا ارے کچھ باتیں کرو ہم سے کہو دل کی تمنا ہے ہے یہ میرے سامنے کیا ہوتا ہے بھائی ارے تم مرتے ہو شبیر تمہیں روتا ہے بھائی اللہ اکبر اللہ اکبر مولانا غازی ابوالفضل عباس کا بچہ مر گیا ہاں آپ کا کردار کے لیے خدا آپ کی دعائیں قبول کرے خدا آپ کے قوت بازو کو سلامت رکھے اللہ کسی کو اتنا غریب نہ کرے جیسے کربلا میں حسین غریب ہو گیا ہمیں جانے کے لیے روایت کہتی حسین بھائی کے جنازے سے نپٹ گئے عباس آنکھیں کھولو عباس آنکھیں کھولو حسین سے رو کے تمہارا غازی کہتا آقا آپ کا دیدار چاہتا تھا مگر مولا ایک آپ کو دیر ہے ایک آپ کے سر کا خون جمع ہے مولا کیسے زیارت ہو حسین کو جانی کہہ کے پاس سے تیر نکالا دامن نے کو گشت مبارک میں لیا دوسری آنکھ کا خون صاف کیا بھائی نے بھائی کو دیکھا حسین کہتے عباس کیا تیری خواہش پوری ہو گئی عباس کہتے ہاں آقا میری تمنا پوری ہو گئی میں سننا تھا غریب کربلا روتے لگا عباس کہتے مولا میری زندگی میں رونے کا کیا سوال ہے آواز آئی آقا نہ رو تو کیا کرو آواز آئی عباس نہ رو تو کیا کرو ارے تیری تمنا تو پوری ہو گئی مگر میری حسرتوں کا جنازہ اٹھ رہا ہے آواز آئی مولا کیسی حسرت آواز کی زندگی پر مولا آقا کہا کبھی بھائی نہ کہا عباس نے کبھا بھائی کہہ دو عباس کے لب ہلے آواز آئی بھیا ادھر بھیا کہنا کا جوان بھائی حسین کی نظروں کے سامنے مر گیا میرے لیے کہتے مقتل سے روتے پیٹتے گھر میں حسین آئے بیٹھی ہوئی تھی بی بیا ماتم کے سب بچھائے ارے خون میں بھرا ہوا علی اکبر الحمدللہ ایک غل ہوا کہ مر گئے عباس ہائے ہائے ارے سر کھولنے کو سو گئے عباس ہٹ گئی ہم لوگ دیکھ کر علم سے سکینہ لپٹ گئی اللہ اکبر اللہ اکبر آپ نے غازی عباس کی شبیہ نہیں دیکھ لی ابھی گرامی مجھے بتایا گیا ہے کہ شہزادہ علی اکبر کی بھی شبیہ ہے جناب قاسم کی بھی شبیہ ہے مولا حسین کی بھی شبیہ ہے کہوالا بھی ہے جناب مولا حسین کا رحمان بھی ہے جو میں وقت نہیں لیتا مگر ابھی گرامی گرامی پتا ہے اب کس کی شبیہ ہے جناب قاسم کون جنہوں نے آقا سے مرنے کی اجازت لیتے رہے حسین کہتے رہے میرے لیے تمہارے باپ کا غم کافی ہے قاسم اجازت نہیں دے سکتا لو اللہ تعالی سے کوئی مدان یتیم احسان فرما کا جان حضرت قاسم کا دو جنازے کی شبیہ آ رہی ہے ذرا پڑھ کے آپ پوچھے لے لیے گا ہاں آپ ذرا جنازے پہ غور کریے گا یہ حسین کی غربت والا جنازہ ہے جس جنازے پہ حسین چیخ چیخ روتے تھے اے قاسم میں تیرے کس ٹکڑے کا ماتم کرو ارے کس ازوئے وطن کا ناز ماتم کرو ارے قاسم کا جنازہ میدان کربلا میں پابا اللہ اکبر تاریخ کربلا گواہ ہے کہ جناب قاسم کو حسین نے اجازت دی جناب قاسم میدان کربلا